सुभान अल्लाह। तवज्जो है, कैसे आकाओं का बंदा हो रजा, सरकारों को देखा तो जिधर जाइए सुभान अल्लाह। गिलगिराम शरीफ चले जाओ, लगता है कि जन्नत निशान आ गए। मसौली शरीफ चले जाओ, लगता है फैजान की बारिश हो रही है। महरेरा मुकद्दसा चले जाओ तो दिल की कैफियत अलग हो जाए, एक ही गुम्बद में साथ साथ खुतुब आराम कर रहे हैं। क्या बात, तवज्जो है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये दिल इन बारगाहों के लिए हमेशा झुका रहता है। और शहजाद को जो इज्जतें मिल रही हैं ये इन आकाओं का ही सदका है। मेरी जो सबसे ज्यादा कैफियत रिक्कत अंगेज होती है महरेरा मुकद्दसा में दो बारगाहों में, एक सरकार शाह आले रसूल, एक सरकार अबुल हुसैन नूरी। वजह यह है कि मेरे सिलसिले के दोनों बुजुर्ग हैं, वरना तो सब मेरे आका हैं। सरकार शाह हमजा ऐनी हो, वो भी चूंकि शजरे में है, सरकार शाह बरकतुल्लाह हो, वो भी शजरे में है, लेकिन अलग अलग कैफियतें अल्लाह ताला अलग अलग लोगों को अता फरमाता है। किसी की कैफियत रिक्कत अंगेज कहीं होती है, किसी की कहीं होती है, ये अपने बस में नहीं होता, ये तो रब की अता होती है। अल्लाह ताला इन आकाओं का सदका ही अता फरमाए। बहरहाल बात चल रही थी, सैयदना इमाम मोहम्मद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इमाम शाफई ने पूछ लिया, हुजूर आप रात भर लेटे रहे, कहा कि तुम क्या समझ रहे थे मैं सो रहा था, कहा नहीं नहीं मैं सो नहीं रहा था। सरकार फरमा सैयदना इमाम मोहम्मद कौन है? इमाम आदम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के शागिर्द रशीद है। आप जानते हैं कौन है इमाम आजम? इमाम आदम अबू हनीफा वो है कि जिनका फैजान आज पूरी दुनिया में बच रहा है। इमाम आदम अबू हनीफा को अल्लाह ने कमाल की ज़हानत अता फरमाई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। इतने कमाल की ज़हानत कि हजरत इमाम आजम के दौर में एक बुजुर्ग है इमाम आमश। नाम सुना है नहीं सुना है तो सुभान अल्लाह बोल दो फिर भी भाई। थोड़ियों के नीचे हाथ रख के काहे अफसोस कर रहे हो भाई? ये अफसोस का मकाम नहीं है, मुकद्दर जगाने का मकाम है। मेरी बहनें माँ यहाँ बैठी है, सब सुने ध्यान से। हजरत इमाम आमश ने अपनी बीवी से कह दिया, अगर तूने कहा कि आटा चावल खत्म हो गया तो तुझे तलाक। क्या कहा? अरे बोल भाई। मोबाइल जब से मैंने रखवाया तब से आप नाराज नजर आ रहे हैं, क्या बात है? हराम से बचाते हैं हम लोग, हलाल की तरफ लेकर के आते हैं। मोबाइल पर तकरीर सुनना जरूरी नहीं, और जब तक आदमी वीडियो बनाता रहता है, सच्ची बात यह है कि वो खाक नहीं सुनता है। उसकी सिर्फ सारी तवज्जो मौलवी के चेहरे पे होती है, नाक टेढ़ी आ रही है कि सर टेढ़ा आ रहा है। ये सबसे बड़ी मुसीबत है। हमारे ये पीराने निज़ाम मशाइख तरीक़त बताते हैं, मस्जिदों के इमाम बताते हैं, जिन घरों के अंदर तस्वीरें हो वहाँ रहमत के फरिश्ते नहीं आते, तो जिन घरों में तस्वीरों का साजो सामान हो, जिन जलसों में पूरे वीडियो कैमरे लगे हो, वहाँ रहमत के फरिश्ते कहाँ से आएंगे? अरे बोलो यार, आएंगे तो काहे जलसा कराते हो? बेरहमत वाला जलसा। जलसा ऐसा कराओ, पहले ही कह दो मौलाना साहब ऐसे पीर साहब को बुलाइए, ऐसे खतीब को बुलाइए जो वीडियो ना बनवाता हो, अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करके या साइलेंट मोड में या फ्लाइट मोड में पूरी तरीके से रख दिए, जैसे फ्लाइट में सफर करते हैं तो पहले ही कह देता है। हालांकि वो मक्कारियों की जगह है फ्लाइट, मगर वहां भी एक मौका ऐसा आता है, कहा जाता है मोबाइल स्विच ऑफ कर ले या फ्लाइट मोड में कर ले, मोबाइल को चलाए नहीं, कुछ देखे नहीं, और खामोशी के साथ बैठ जाए, जरा सी कॉल करो रनवे की तरह मोबाइल। अगर आपका फ्लाइट जा रहा है तो फौरन एयर होस्टेस आकर के मना कर देती है, खबरदार मोबाइल ना चलाइए। हमने कहा आप भी जलसों में वही सिस्टम बनाइए, जैसे ही जलसे में एंट्री की मोबाइल को स्विच ऑफ किया, रख लिया। अब आलिम क्या तकरीर कर रहा है जहन में बिठा के जाइए, शायर क्या बोल रहा है जहन में बिठा के जाइए, पीर साहब क्या नसीहत कर रहे हैं जहन में बिठा के जाइए, ताकि जो सबक जलसों में सीखा है वो आपके लिए चंद दिन तक ना रहे बल्कि बरसों तक याद रहे, और इस तरह रहे कि अमल करके जाओ और कब्र में जाते जाते कहो लहद में इश्क रुखे से का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हजरत इमाम आमश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी परेशान हो गई
کیا یار یہ بچوں کو بیٹھ جا رہا دیکھو عجیب شور مچا رہا ہے. ہاں توجہ ذرا میری طرف دیکھیں آپ. ایک آدمی ان بچوں کے بیچ میں ذمہ دار بیٹھ جائے بس اتنا ہی کافی ہے. باقی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, نہ مارنے کی نہ شور کرنے کی. خاموش ہو جائیں گے انشاءاللہ. محبت سے ذرا درود و سلام سنا دیجیے. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. امام اعمش کی بیوی پریشان ہو گئی, آٹا ختم ہو گیا ہے, بچے بھوکوں مر جائیں گے, کروں کیا؟ اگر کہہ دیا تو طلاق پڑ جائے گی. ذہانت سنیے گا بھیا اپنے امام صاحب کی, ذہانت سنیے گا ذرا دھیان سے. سب سے امید ہے مجھے توجہ کی. حضرت امام اعظم کی بارگاہ میں امام اعمش کی بیوی چلی گئی. تقوی پرہیزگاری ان اماموں نے مسئلے بتائے تو نیتیں کبھی خراب نہیں کی. کڑوی حقیقت ہے. آج رہنما میں گڑبڑی پیدا ہو گئی, اس لیے قوم میں خرابی آ گئی. ورنہ دن بھر وہاں لائن لگی رہتی تھی عورتوں کی مسئلے پوچھنے والی. سیدنا امام اعظم کے پاس ایک عورت آئی, پردے کی آڑ میں ہے, ساتھ میں چاقو ہے. امام اعظم کی طرف چاقو بڑھایا, سیب بڑھایا. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاقو لیا, سیب کو کاٹ دیا. کاٹنے کے بعد دو ٹکڑے کر دیے, سیب بھی دے دیا, چاقو بھی دے دیا. مسئلہ مکمل ہو گیا, سوال بھی ہو گیا, جواب بھی ہو گیا. کسی کو پتہ ہی نہیں کیا معاملہ ہے. کسی نے پوچھا حضرت کیا معاملہ ہے؟ کہا کہ پوچھنے آئی تھی حضور میں نماز پڑھنے کے قابل کب ہوگی؟ میں ناپاک ہو گئی ہوں, میری ناپاکی کا سلسلہ کب ختم مانا جائے گا؟ کب میں نماز پڑھ سکتی ہوں؟ امام اعظم نے کہا وہ لے کر کے آئی تھی سیب لے کر آئی, میں نے بتایا جب تک تجھے یہ ناپاک پانی, اس سفید جب تک ناپاک پانی لال شکل میں آتا رہے, پیلی شکل میں آتا رہے, ساری شکلوں میں آتا رہے, تو شریعت کی نظر میں ناپاک ہے. میں نے سیب کاٹ کر بیچ کا حصہ دکھا دیا. جب تیرے خون کی کیفیت, تیرے پانی کی کیفیت اس کی طرح ہو جائے سفید, تو سمجھ لینا اب تو ناپاک نہیں ہے. یہ ہمارے امام تھے جنہوں نے مسئلہ بتا بھی دیا ہے, عورتوں کی شرم کا پاس و لحاظ بھی رکھا ہے. واہ سبحان اللہ, حق ہے کیا, بہت خوب, بہت خوب, ماشاء امام اللہ. اعمش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی آ گئی. پردے میں سرکار کیا کیا جائے؟ میرے شوہر امام اعمش نے کہہ دیا ہے اگر تو نے کہا, لفظ کیا بولا؟ کہا, تو تجھے طلاق. کیا کہا؟ آٹا چاول ختم ہو گیا. امام اعمش رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی کا سوال سن کر امام اعظم نے کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. کیا بات بول بھائی, بول بول سبحان اللہ. اسی لیے ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے پوری دنیا کی عقلیں ایک ترازو میں رکھی جائے, امام اعظم کی عقل ایک ترازو میں رکھی جائے, پھر اگر وزن کیا جائے تو وہی پلہ بھاری ہوگا جس میں امام اعظم کی عقل رکھی ہوگی. کیا ذہانت ہے امام اعظم کی. فرمایا گھبرانے کی ضرورت نہیں. جواب سنیے گا بھیا ورنہ پھر واقعہ سنانے سے فائدہ کیا ہے. توجہ فرمائیے گا. آنے والے آئیں گے, جانے والے جائیں گے, لیکن آپ بیٹھے ہیں بیٹھے رہیے. جس کو آنا تھا سب سے بڑی ذات وہ آ گئی ہے آپ کے سامنے. اب مجھے دھیان سے سنیں, آپ توجہ فرمانا. حضرت امام اعمش کی بیوی پریشان ہو کر گئی. کہا امام اعظم ابو حنیفہ میرے شوہر نے کہا ہے اگر تو نے کہہ دیا آٹا چاول ختم ہو گیا تو تجھے طلاق ہے. اگر میں نہیں کہتی ہوں, کہہ دیتی ہوں تو طلاق پڑ جائے گی, اور نہیں کہتی ہوں تو میرے بچے بھوک سے مرنے لگیں گے. اب میں کیا کروں؟ امام اعظم ابو حنیفہ نے کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں. تم ایسا کرو, اپنا تھیلا لینا آٹے والا, اور جا کر اپنے امام کے جو پیجامہ لٹکا ہوگا, لنگی پہن کر لیٹتے ہیں, پیجامہ جو لٹک رہا ہے اس کے کمر بند میں جا کر یہ آٹے کا جو بھی تھیلا ہو اس کو باندھ دینا. انہوں نے کہنے کو منع کیا ہے, کسی بھی طریقے سے بتانے کو منع نہیں کیا ہے. جب صبح کو امام اعمش فجر کے لیے اٹھے اور جیسے ہی آپ نے پیجامے کی طرف ہاتھ بڑھایا, دیکھا کمر بند کے اندر کیا لٹکا ہوا ہے؟ کمر بند کے اندر آٹے کا تھیلا لٹکا ہوا ہے. خاموشی کے تھیلا لیا, آٹا لا کر کے رکھ دیا, اور کہنے لگے یہ ابو حنیفہ جب تک زندہ رہے گا ہمیں ہماری بیویوں کے سامنے ذلیل کرتا رہے گا.
کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ، زندہ باد زندہ باد. ہاں یہ ہے میرا امام اعظم ابو حنیفہ. بہت اچھے. کام کرنے والوں کے پیچھے ہمیشہ لوگ پڑتے ہیں. آج ہماری خانقاہوں میں بھی کچھ ایسے مولوی بیٹھ جاتے ہیں جو بدظن کر دیتے ہیں پیروں سے. ارے وہ کیا ہے، وہ شہزاد، وہ تو سیدوں کی مخالفت کرتا ہے. میں نے کہا ظالم، تجھے شرم نہیں آتی؟ جس اعلیٰ حضرت کے غلام نے زندگی بھر یہ شعر پڑھا ہو، کیا پڑھا ہو، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. ہاں، سبحان اللہ، سبحان اللہ. سیدوں کی مخالفت کرے گا؟ یا تو یہ کہہ دے کہ شہزاد اعلیٰ حضرت کو پڑھتا نہیں ہے، اور جب پڑھتا ہے تو پھر یہ کہے کہ پڑھتا بھی ہے اور پڑھنے میں یہ بھی کہتا ہے. کیا کہتا ہے؟ ان آقاؤں کی طرف نسبت کرتے ہوئے کیسے آقاؤں کا بندہ ہو رہا. دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدی کی. توجہ ہے، غور فرمائیے گا. امام اعظم نے دین و سنیت کا کام کیا. آپ کے دور میں کچھ لوگوں نے امام باقر کے کان میں بات ڈال دی کہ یہ بہت خطرناک آدمی ہے ابو حنیفہ. بھیا بات نہ کرو، ادھر سن لو. اللہ ڈسٹرب ہونے لگتا، اب اچھے لوگ. میں اصل میں چٹکلے سناتا ہوتا، قسم بخدا میں کسی سے نہیں کہتا کہ سنو، اس لیے کہ سب سنتے میری بات. میں علمی گفتگو کرتا ہوں، اس لیے لوگ توجہ نہیں کرتے. اور اگر چٹکلے سناتا تو اس میں کون ایسا ہے جو نہ سنتا میری بات کو؟ چٹکلے سب سنتے ہیں، بڑے شوق سے سنتے ہیں، اس لیے کہ دن بھر دیکھ تو کامیڈی رہے. اور کر کیا ہے، پوری زندگی اسی میں تباہ ہو رہی ہے. ہنسنے کی بات نہیں ہے. مصیبتوں کو دیکھو کیا ہو رہا ہے. تمہارے مدرسے اس وقت پورے نشانے پر ہیں. سوشل میڈیا پہ آؤ تو بچیاں شکایت کرتی ہیں کہ ایگزام چل رہا ہے، یہ حرکتیں ہو رہی ہیں. کیا ہو گیا ہماری قوم کو؟ ہم کب سدھریں گے بھائی؟ ہم رہنما ہیں، اللہ ہمیں سدھرنے کی توفیق عطا فرما دے. ہم سدھر جائیں گے، ہماری قوم سدھر جائے گی. یاد رکھنا، قرآن کہتا ہے وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. تم پر جو مصیبتیں آتی ہیں وہ تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے. ہر آدمی اپنے بارے میں سوچے. میں رات کو سوؤں تو میں دیکھوں کہ میں رات دن بھر میں کیا کر رہا ہوں. جتنے بیٹھے ممبر پر، جتنے بیٹھے نیچے، جو جہاں بھی ہیں، سب سوچے اپنے بارے میں کہ ہم کر کیا رہے ہیں. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے بڑے خلوص کے ساتھ کام کیا ہے. امام اعظم خالی فقیہ تھوڑی تھے، ان سے بڑا صوفی لاؤ تو صحیح. حضرت امام اعظم کی اہل بیت سے محبت کیا تھی. امام جعفر صادق کی بارگاہ میں 2 سال تک رہے اور اکثر کہا کرتے تھے لولا سنتین عند جعفر رضی اللہ تعالی عنہ لہلک نعمان بن ثابت. فرمایا اگر یہ 2 سال ابو جعفر صادق کے پاس نہ گزارتا تو نعمان ہلاک ہو جاتا، برباد ہو جاتا. کسی نے پوچھا امام اعظم آپ بتائیے آپ کی عمر کتنی ہے؟ بڑے فخر سے لوگ کہتے ہیں نا میں 80 سال کا ہو گیا الحمدللہ. تو نہیں بولتے، کہتے میری آنکھوں میں آج تک چشمہ نہیں لگا ہے، 80 سال کا ہوں. میری باڈی دیکھیے، میرے جسم میں کیسے کٹ نکل رہے ہیں. میں نے کہا سالم یہ کوئی زندگی ہے؟ پوچھ امام اعظم ابو حنیفہ سے. ارے زندگی وہ ہوتی ہے جو بزرگوں کی بارگاہوں میں کٹا کرتی ہے. زندگی وہ ہوتی ہے جو مسجدوں میں کٹا کرتی ہے. زندگی وہ ہوتی ہے جو جلسوں میں کٹا کرتی ہے. زندگی وہ ہوتی ہے جو قرآن کی تلاوت میں کٹا کرتی ہے. زندگی وہ ہوتی ہے جو مصطفیٰ کی نعت میں کٹا کرتی ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عصمت اہل بیت، خواجہ کا ہندوستان، فیضان غریب نواز، فیضان سرکار مسولی. عشق محبت، عشق محبت، اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت، حضور حسان ملت. زندہ باد. توجہ ہے. بس ایک واقعہ اسی کی گفتگو، ذیلی گفتگو بول کر گفتگو ختم کرنا. توجہ فرمانا. زندگی وہ نہیں ہوتی ہے جو شراب کے اڈوں پہ کٹ رہی ہو. سرکار کے صحابی حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں جب کوئی بندہ ایک بار شراب پیتا ہے، توجہ کرنا ادھر، بات چیت نہیں، دھیان سے سنو ذرا، ادھر دیکھو میری طرف، دھیان سے ذرا سنو. ایک بار بندہ شراب پیتا ہے، سرکار فرماتے ہیں لم یتب اللہ صلاۃ صباحن 40 یوما، اللہ تعالیٰ 40 دن تک اس کی فجر کی نماز قبول نہیں کرتا. اللہ
एक बार शराब पीता है, फरमाया अगर दोबारा फिर तौबा कर ले अल्लाह तौबा कबूल कर लेगा। एक बार हो गया, फिर दूसरी बार शराब को मुंह के करीब किया, सरकार फरमाते फिर अल्लाह ताला 40 दिन तक उसकी फजर की नमाज कबूल नहीं करता। फरमाया तीसरी बार फिर तौबा करे, फिर अगर शराब को मुंह के करीब कर ले फिर अल्लाह ताला 40 दिन तक उसकी फजर की नमाज कबूल नहीं करेगा। कितनी बार हो गया? ऊंचा बोलो। 3 बार। और याद रखना सबसे बड़ा मनहूस शख्स वो है जिसको दीन की बात सिखाई जाए और वो बुरा मान जाए। मनहूस है वो मनहूस जिसको दीन का पैगाम मस्जिद का इमाम बताए और वो बुरा मान जाए, वो मनहूस है। और समझदार वो है जिसको शरीयत सिखाई जाए फौरन रब की बारगाह में तौबा करे। आका करीम अलैहिस्सलाम फरमाते अगर पहली बार शराब को करीब किया उसके बाद में तौबा कर ली अल्लाह तौबा कबूल करेगा। दोबारा फिर मुंह के करीब लाया, तीसरी बार फिर लाया, अब चौथी बार लाने वाले सुने, मैं कहता हूं उनका क्या हाल होगा जो हर दिन जाते हैं, एक पैक लिया और पी करके चले आए, गाली दे रहे, गलौज कर रहे हैं, पूरे पूरे महीने शराब लगी रहती है, पूरे पूरे महीने शराब के करीब रहते हैं। तवज्जो फरमाइएगा, रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने कहा अगर कोई चौथी बार शराब पीता है, जाने वालों को मत देखिएगा, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, छोटी छोटी बातों पर हदीसों के मफहूम सुमझाए कर देते